کہ अरकान अपोजिशन के जो है उनकी तादाद इंतहाई कम थी, लेकिन यूसुफ रज़ा गिलानी वोट लेकर जो है वो सेनेट में खरीदो फरोख्त के बाद मुंतखब हो जाते हैं। पिछले 1 साल से इलेक्शन कमीशन के सामने जो ये मामला है, और इलेक्शन एक्ट इस हवाले से बड़ा वाज़ेह है कि आप किसी वोटर को कोई लालच नहीं दे सकते वोट खरीदने के लिए, उसको इन्फ्लुएंस नहीं कर सकते पैसे के ज़रिए। मैं ये समझता हूँ कि अब ये मौका है, इलेक्शन कमीशन के पास ये वक्त आ गया है कि इनको मिसाल बनाएं, ताकि इस मुल्क के अंदर जो खरीदो फरोख्त का बाज़ार है, जो जमहूरियत को इन्होंने एक बाज़ार की लोंडी समझ लिया है कि जिसका मर्ज़ी जो रेट लगाए उसको आप ख़रीद लें, करोड़ों रुपए की चमक से लगा के, मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान के जमहूरी अमल का दुश्मन है ये लोग। और ये बड़ा अहम मौका है जब सिंध हाउस को नीलाम घर के अंदर तब्दील कर दिया गया है, जब लोगों की ज़मीरों की नीलामी की जा रही है, उनकी बोलियां लगाई जा रही हैं, और जितने मिस्टर फ्राडिये हैं वो वहाँ पर जमा होकर बैठे हुए हैं। जो चोरी का, लूट खसूट का पैसा है, जो सिंध के हारी की जेब में जाना था, जो सिंध के मजदूर का पैसा था, जो वहाँ के बच्चों की तालीम पे खर्च होना था, लोगों के इलाज के ऊपर खर्च होना था, जो कराची को बेहतर करने के ऊपर खर्च होना था, जो NFC से 2000 अरब रुपया सिंध हुकूमत लेके चले गई, क्या वो पैसा इन्होंने सिंध की आवाम का पैसा यहाँ पर जो है वो अपनी चोरी बचाने के लिए, पापड़ वाले को, फालूदे वाले को आसिफ अली जरदारी ने बचाने के लिए सिंध हाउस को नीलाम घर के अंदर तब्दील कर दिया है। ज़मीरों की नीलामी हो रही है, और जो वहाँ पर ज़मीर फरोश बैठे हैं उनको ये मैं पैगाम देना चाहता हूँ कि आप करोड़ों रुपए से अपनी ज़मीरों की नीलामी करने के लिए तो सामने आ गए हैं। मुझे आप ये बताएं कि आपकी तो काउंसलर बनने की औकात नहीं थी, पाँव पकड़ के आपने इमरान खान के से, मुझे पता है जिनके कल बड़े चेहरे आ रहे थे, पाँव में बैठे हुए थे, कांपें टांग रही थी, उस वक्त इनको टिकट लेने का इतना शौक चढ़ा हुआ था, PTI के वोट के ऊपर मुंतखब होकर आए। मैं चले उन आज़ाद अरकान की बात नहीं करता, उन्होंने तो कहीं ना कहीं जाना होता है, लेकिन जो PTI के वोटों के ऊपर मुंतखब होकर आए हैं उनको ये मैं मैसेज देना चाहता हूँ कि इतने ही तुम्हारे ज़मीर जाग गए हैं, नोटों की चमक तुमने देख के तुम्हारे ज़मीर जाग गए हैं, तुम नीलाम घर के अंदर अपने आप को नीलाम कर रहे हो, ये लोग आपको देख रहे हैं। और पाकिस्तान की आवाम बड़े गम गुस्से के अंदर है, और लोग ये तमाशा मज़ीद जो है वो नहीं लगने देना चाहते। ये पाकिस्तान के इदारों की भी जिम्मेदारी है, इलेक्शन कमीशन की भी जिम्मेदारी है, वो इस केस का भी फैसला करें, यूसुफ रज़ा गिलानी का भी। और ये नीलाम घर जहाँ पर मुंतखब अरकान के ज़मीरों की नीलामी होती है, और जो इनके ख़रीदार हैं, जो बिकने वाले हैं, इनके ऊपर हमेशा के लिए पाबंदियाँ लगनी चाहिए। इनको हमने अपनी जमहूरियत से इस गंद को जो है वो साफ़ करना है, और यही वज़ीर आज़म इमरान खान साहब कहते आए। और इमरान खान साहब ना कहते सिंध हाउस में नीलाम घर बना हुआ है, ये चेहरे सामने नहीं आने थे, ये यहाँ हो गए, ये एक्सपोज हो गए। और मैं इनको ये बताना चाहता हूँ कि हमने एब्सोल्युटली नॉट कह के कोई गुनाह नहीं किया, हमने मुल्क की सालमियत के लिए, कौमी गैरत के लिए जो है वो स्टैंड लिया है। ये हैं बूट पालशिए, ये हैं वो लोग जो कि गुलामाना ज़ेन के मालिक हैं, जिनकी जायदादें बाहर पड़ी हुई हैं। इनको ये फिक्र है कि इनके असासे ये अपने आकाओं की बात नहीं मानेंगे, तो इनके असासे जो है वो जो लूटी हुई दौलत, बड़ी इन्होंने मेहनत से मुल्क का माल लूटा है, चोरी किया है, जिन भगोड़े मुल्क से बाहर बैठे हुए हैं, वो पैसा इनका जब्त हो जाएगा। इस वजह से इनके पेट में जो है वो मरोड़ उठ रहे हैं। लेकिन मैं इनको ये बताना चाहता हूँ कि कप्तान जो है वो डट के मुकाबला करेंगे, किसी किस्म की कोई ब्लैकमेलिंग में नहीं आएंगे, किसी किस्म का कोई कॉम्प्रोमाइज़ जो है वो नहीं करेंगे। और ये भी मैं इनको बताना चाहता हूँ कि आज सब चोर एक तरफ खड़े हैं और इमरान खान साहब तारीख के राइट साइड पे खड़े हैं, सच के साथ खड़े हैं। इमरान खान साहब जो है वो मुल्क के अंदर करप्शन के खात्मे के साथ खड़े हैं, और हमने अपने वादे पर आज भी कायम हैं, और इंशाल्लाह अपने वादों को हम पूरा करेंगे। मैं बैरिस्टर मलिका बुखारी साहबा से गुजारिश करूंगा थोड़ी सी ज़रा केस की टेक्निकल तफसीलात पर रोशनी डालें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़ारूक हबीब की बात को आगे बढ़ाऊंगी। इस इलेक्शन कमीशन के सामने ज़ेर गौर, ये कोई आम मामूली केस नहीं है, ये केस पाकिस्तान के अंदर तारीख रकम कर रहा है। ये केस उस मावरा आइन चीज़ की निशानदही कर रहा है जिसने पाकिस्तान के जमहूरी निज़ाम को कमज़ोर किया है। पहली दफ़ा ज़मीर फरोशी का अमल पाकिस्तान की आवाम के सामने नहीं आया, ज़मीरों की मंडी लगती रही है। आज जो सिंध हाउस में हो रहा है
اس سے کیا سامنے آ رہا ہے کہ چہرے بھی وہی ہیں، عمل بھی وہی ہے، اسکرپٹ بھی وہی ہے، لیکن صرف ٹائم چینج ہو گیا ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ایک اہم آئینی ادارہ ہے، جو پاکستان کے عوام کے ووٹ کا محافظ ہے، جو پاکستان کے جمہوری نظام کا محافظ ہے، اس نے ووٹ کے تقدس کو بحال کرنا ہے، اس نے ممبران پارلیمنٹ کے ضمیر فروشی کے عمل کو روکنا ہے۔ یہاں پر یوسف رضا گیلانی کے وکیل نے ایک بہترین یو ٹرن لیا، پاکستان کی عوام کو آج بتایا ہے الیکشن کمیشن کے اندر کہ وہ جو ویڈیوز سامنے آئی تھی دراصل وہ میری نہیں تھی۔ میں نے جو پریس کانفرنس کی تھی اور جہاں پر علل اعلان 2 مارچ کو پاکستان کی عوام کے سامنے کہا تھا کہ ہاں میں وہ شخص ہوں جو انہیں پاکستان تحریک انصاف کے ممبران پارلیمنٹ سے ملاقات کی، ہاں میں وہ شخص ہوں جنہوں نے ان کو بتایا کہ ووٹ کو ضائع کرنے کا طریقہ کار کیا ہے، آج اپنے ہی اس بیان سے منحرف ہو گئے۔ ہماری الیکشن کمیشن آف پاکستان سے کیا استدعا ہے؟ یہ پاکستان کی تاریخ کے اندر اہم موڑ ہے۔ آئینی ادارے کو پاکستان کے جمہوری نظام میں کسی چیز کے لیے بنایا گیا ہے، کسی وجوہات کی وجہ سے آپ کو ایک آئینی ادارہ، آئینی استحقاق اور قانون کے اندر اختیارات دیے گئے ہیں۔ یہ وہ موقع ہے جب آپ سامنے آئیے اور فیصلہ کر دیجئے کہ جب پاکستان کے ماورائے آئین ممبران پارلیمنٹ ضمیر کو کھلے عام بیچیں گے تو آپ اس کے اندر سو موٹو از خود نوٹس لے کر ان کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے۔ جب ممبران پارلیمنٹ قانون کو توڑیں گے آپ دیوار بن کے آئیں گے ان کے سامنے۔ یہ کیس فاروق حبیب، ملیکہ بخاری اور یوسف رضا گیلانی یا علی حیدر گیلانی کے مابین نہیں ہے، یہ کیس پاکستان کی عوام و الیکشن کمیشن کے مابین ہے۔ یہ ذمہ داری الیکشن کمیشن کے اوپر عائد ہوتی ہے۔ ہم آئینی ادارے کو متنازع نہیں بنا رہے، آئینی ادارے سے گزارش کر رہے ہیں مطالعہ کر لیجئے پاکستان کی الیکشنز ایکٹ 2017 کا سیکشن 4 کیا کہتا ہے کہ آپ نے مکمل انصاف کرنا ہے۔ سیکشن 8 کہتا ہے کہ آپ کے پاس اختیارات ہیں کہ آپ اس قسم کے کیسز کے اندر اپنا کلیدی کردار ادا کریں۔ پاکستان کے تحریک انصاف کے ورکر کے اندر، پاکستان تحریک انصاف کے ممبران پارلیمنٹ کے اندر، پاکستان کے عام آدمی کے اندر آج تشویش اور غم و غصہ ہے۔ وہ کیا دیکھ رہے ہیں کہ انہوں نے جس آدمی کی شناخت کے اوپر، جس آدمی کے نام کے اوپر، جس آدمی کے منشور کے اوپر ووٹ دیا تھا، اس ووٹ کو ممبران پارلیمنٹ پامال کر رہے ہیں۔ ہماری گزارش ہے ممبران پارلیمنٹ سے کہ آپ نے ضمیر فروشی کر دی، لیکن یاد رکھیے خودداری ایک طرف ہے اور غلامی ایک طرف ہے، ایمانداری ایک طرف ہے اور کرپشن ایک طرف ہے، ذاتیات ایک طرف ہے اور عوام کی خواہشات ایک طرف ہے۔ آپ کے پاس اب بھی وقت ہے، ضمیر فروشی کے عمل کو رد کر دیجئے، اپنی صفوں میں اتحاد لے کر اس طرف واپس آ جائیے۔ آپ کے اوپر آئینی، اخلاقی اور قانونی ذمہ داری ہے کہ اگر آپ نے اس سیٹ کو چھوڑنا ہے تو اخلاقی طور پر استعفیٰ دیجئے اور پھر ایوان میں جا کر فیصلہ کیجئے کہ آپ نے کس حیثیت سے اس ایوان میں جا کر ووٹ ڈالنا ہے۔ بہت شکریہ۔ سر یہ بتائیے کہ پرویز الہی صاحب نے اپنے انٹرویو میں سما کو جبے الفاظ میں یہ کہا کہ عمران خان صاحب نواز شریف والی غلطی کریں، زرداری صاحب کی طرح ایکسٹینشن دے دیتے تو شاید یہ مسئلہ ہی نہ بنتا۔ دیکھیں میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسا جو ہے وہ معاملہ ہے۔ بنیادی طور کے اوپر آپ یہ دیکھیں کہ سب کو جو ہے وہ جب آپ کوئی اتحاد بناتے ہیں تو اس اتحاد کے اندر آپ سب کو ساتھ لے کے چلتے ہیں اور اس میں وہ اقتدار کا حصہ بھی ہیں۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسا معاملہ ہے، لیکن اب معاملہ جو ہے وہ عدم اعتماد کا معاملہ ہی نہیں، معاملہ اس سے آگے بڑھ گیا ہے۔ اگر آپ عدم اعتماد جو ہے وہ اس طریقے سے آئے گی کہ آپ لوگوں کے، جس نے ملک لوٹا ہوا ہے، جس نے کرپشن کی ہے، پیسہ بنایا ہے، وہ آئے گا اور چند ٹکوں کی خاطر جو ہے 5-10 ارب روپے میں پاکستان کی ساری جمہوریت کو خرید لے گا، سارا جو الیکٹورل پروسیس ہے اس کو ختم کر دے گا۔ تو بھائی انہوں نے تو اربوں نہیں، انہوں نے تو کھربوں روپے کی دہاڑیاں لگائی ہوئی ہیں، ان کے پاس تو مال ہی بہت ہے۔ پھر تو ہم پاکستان کی جمہوریت کو نیلام گھر بننے نہیں دیں گے۔ ہم نے جو ہے اس کے اندر بھرپور ریزسٹ کریں گے، اس کے آگے بھرپور جو ہے وہ رکاوٹ بن کے کھڑے ہوں گے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں یہ پاکستان کے اب تمام آئینی اداروں کی بھی یہ ذمہ داری ہے کہ جب یہ تمام چیزیں کھل کے سامنے آ گئی ہیں
تو پھر اس تماشے کو جو ہے وہ روکنا سب کی ذمہ داری بنتی ہے۔ فاروق حبیب صاحب، جو آپ کے ارکان ایکسپوز ہوئے سندھ ہاؤس میں، ان کے خلاف اب کب تک کارروائی شروع کریں؟ دیکھیں آرٹیکل دیکھیں بڑا واضح ہے، آرٹیکل 63 ہے۔ مجھے بتائیں قانون کیوں بنایا جاتا ہے؟ قانون اس وجہ سے بنایا جاتا ہے کہ قانون کا خوف ہو اور کوئی کام جو ہے اس کا ہونے سے پہلے لوگوں کے اندر ڈر ہو، تاکہ لوگ اس قانون کو نہ توڑیں، اس قانون کو اس جرم کا حصہ نہ بنے۔ تو لہذا میں سمجھتا ہوں کہ جب لوگ کھل کے ہی سامنے آ گئے اور انہوں نے اپنی انٹینشن کا اظہار جو ہے وہ کھل کے کر دیا، دوسری جانب اتنی ضمیر جاگے ہوئے ہیں تو یہ نیلام گھر سے باہر نکلیں، جائیں عوام میں، پتہ چلے لوگ ان کی ضمانتیں تیار کروانے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، وہاں سے جا کے الیکشن لڑ لیں۔ یہ گھوڑے کا میدان ہے، پتہ چل جائے گا کہ کتنی ان کی جو ہے وہ اوقات ہے، وہاں جائیں پتہ کریں جا کے کیا ہو رہا ہے۔ لوگ جو ہیں وہ بھرپور غم و غصے کے ساتھ جو ہے وہ بھرے بیٹھے ہیں۔ بہت شکریہ۔ وزیر مملکت برائے اطلاعات حبیب پارلیمانی سیکرٹری ملکہ بخاری کے ساتھ نیوز کانفرنس کر رہے تھے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے باہر۔ اس موقع پر فاروق حبیب کا یہ کہنا تھا کہ ایک طرف سارے چور اور دوسری طرف عمران خان سچ کے ساتھ کھڑے ہیں، خریداروں اور بکنے والوں پر ہمیشہ کے لیے پابندی لگنی چاہیے۔